بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد محترم ناظرین و سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم آپ سب کا پھر سے خیر مقدم کرتے ہیں اپنے پروگرام فوائد القرآن میں جہاں ہم آپ کی خدمت میں قرآن کے سوروں کے فائدے قرآن کی آیتوں کے فائدے اور ان کے فضائل کو بیان کرتے ہیں تاکہ ہم اس کتاب خدا سے استفادہ کرتے ہوئے اپنی بیماریوں کا اپنی پریشانیوں کا علاج خود اس قرآن میں اس کتاب خدا میں تلاش کریں آپ دیکھیں آج جس سورہ مبارکہ کو آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے وہ قرآن مجید کا سورہ نمبر 78 یعنی 78 سورہ مبارکہ نبا جسے اما بھی سورہ اما بھی کہا جاتا ہے اس لیے کہ اس کی ابتدا اما تسالون سے ہے اب دیکھیں رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی سورہ مبارکہ نبا کی تلاوت کرتا رہے گا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن ٹھنڈے اور جنتی شربتوں سے سیراب کرے گا اللہ اکبر اب دیکھیں کوئی شراب یوں کہہ لیا جائے یا سیراب اسی وقت ہو سکتا ہے جب وہ جنت میں چلا جائے آپ غور کریں تو جنت کی شراب سے سیراب کرنے کا مطلب یہ کہ یہ انسان جو سورہ مبارکہ نبا کے پڑھنے کا عادی ہے اور بار بار اس کو پڑھتا ہے وہ اس سورہ کے ذریعے سے جنت تک پہنچ جائے گا ظاہر سی بات ہے جنت تک پہنچے گا تبھی تو شراب پیے گا اور جنت کے جو ہے وہ شربت کو نوش کرے گا اور پھر آپ دیکھیں خود رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی اس سورہ مبارکہ نبا کو نماز عصر کے بعد پڑھے گا تو خدا کبھی بھی اس کے ایمان پر زوال نہیں آنے دے گا یعنی ہمیشہ اس کا ایمان محفوظ رہے گا اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ ہمیشہ وہ ایمان پر ثابت قدم رہے حتیٰ مرتے دم تک با ایمان دنیا سے جائے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ نماز عصر کے بعد سورہ مبارکہ نبا کی تلاوت کرتا رہے اور اتنا ہی نہیں ہمارے آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس سورہ کو نماز کے بعد پڑھنے کی بنا پر خدا آنکھوں کی روشنی میں اضافہ کرتا ہے آپ دیکھیں امام نے نہ اس میں نماز کی قید لگائی ہے کہ کس نماز کے بعد نہ تعداد کی قید انسان اگر روزانہ کسی بھی نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ مبارکہ نبا کی تلاوت کرے گا سورہ مبارکہ اما کی تلاوت کرے گا پروردگار عالم اس شخص کو سورہ مبارکہ نبا کے عوض میں آنکھوں کی روشنی میں اضافہ کرے گا کون صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ نماز کے بعد اگر اس سورہ مبارکہ نبا کو پڑھ لیا جائے تو اس شخص کے آنکھوں کی روشنی بہت زیادہ جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے اور پھر امام ہی نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص بھی اس سورہ کو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا یا کسی جگہ باندھ دے گا تو پروردگار عالم اسے کھٹمل اور موذی جانوروں سے محفوظ رکھے گا یعنی کھٹمل وغیرہ یا موذی جانوروں جانور جو اذیت پہنچاتے ہیں نقصان دیتے ہیں ان جانوروں سے محفوظ رکھے گا وہ جانور ان کے قریب نہیں آ پائیں گے کون جو شخص سورہ مبارکہ نبا کو اپنے پاس لکھ کر کیا کرے محفوظ کر لے یا کئی جو ہے وہ باندھ لے اپنے بدن کے بازو پر یا کسی جگہ اگر باندھ لے گا تو اس کے قریب موذی جانور نہیں آئیں گے امام کہتے ہیں اور وہ کھٹملوں سے بھی محفوظ رہے گا اتنا ہی نہیں بلکہ چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص اس سورہ کو پڑھے اور بیداری چاہتا ہو تو بیدار رہے گا
اب یہ بیداری دونوں قسم کی ہوتی ہے، مثلا رات میں اپنے آپ کو جگانا ہو تو اس سورے کو پڑھ لے اور جگائے تو جگ سکتا ہے، یا یہ بیداری سے مراد حقیقی بیداری کہ انسان اپنے آپ کو بیدار کر لے، دین کو پہچان رہا ہو، حقیقت سے آگاہ ہو جائے، اگر وہ اپنے آپ کو بیدار کرنا چاہتا ہے تو امام کہتے ہیں اس سورہ مبارک نبا کی تلاوت کرے. اور امام کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص رات کے وقت سفر کر رہا ہو اور اس سفر کی رات میں، جس رات میں سفر کر رہا ہو یا سفر والی رات میں اگر سورہ مبارک نبا کی تلاوت کرے گا تو خدا اسے ہر بلا سے محفوظ رکھے گا اور اس کی طرف ہر آنے والی بلا سے خدا اسے امان عطا کرے گا. اتنا ہی نہیں بلکہ مصباح کفوی میں ہے کہ جو شخص بھی اس سورہ مبارکہ کو لکھ کر اپنے بازو پر باندھے تو پروردگار عالم اسے قوت عطا کرتا ہے، اور قوت عطا کرنے کے ساتھ ساتھ پروردگار عالم اس کے شکم کے امراض کو، یعنی پیٹ کی جو تکلیفیں ہوتی ہے، اس سے محفوظ رکھتا ہے. آپ غور کر رہے ہیں، یعنی سورہ مبارک نبا اگر لکھ کر اپنے بازو پر تعویذ کے طور پر رکھ دیا جائے تو خدا اس شخص کو قوت بھی عطا کرتا ہے اور پیٹ کے سارے امراض کا خاتمہ کر دیتا ہے. اور اتنا ہی نہیں، آخر میں امام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی سورہ مبارک نبا کی آیت نمبر 14 وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصَرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا، اس آیہ کریمہ کو اگر لکھ دیا جائے یا ایسے کپڑے پر لکھ دیا جائے جو پاک ہو، اور لکھنے کے بعد ایسے شخص کو باندھ دیا جائے جس کی پیشاب رک گئی ہو، جس کا پیشاب بند ہو گیا ہو، تو امام ارشاد فرماتے ہیں کہ بحکم خدا اس سورے کے فوائد کے صدقے میں، یعنی اس سورے کی برکت کے صدقے میں، اس کا پیشاب جو بند ہوا ہے، جو رکا ہوا ہے، وہ جاری ہو جائے گا. تو آپ نے غور کیا، مختصر سا سورہ ہے، زیادہ طویل نہیں، چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں، لیکن فوائد کتنے زیادہ ہے. کبھی ایمان کی سلامتی کا باعث، تو کبھی آنکھوں کی روشنی کا ضامن، تو کبھی موذی جانور سے مثلا حفاظت کا ضامن، تو کبھی ہر بلا سے انسان کو بچاتا ہے، اور اتنا ہی نہیں امراض شکم کے لیے بھی مفید ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر کسی کا پیشاب وغیرہ رک جائے، بند ہو جائے، اور وہ شخص اس سورہ مبارکہ کو اپنے پاس کسی پاک کپڑے پر لکھ کر رکھ لے تو اس کا یہ مرض بھی زائل ہو جائے گا. تو بے شمار فضائل اور فوائد سورہ مبارکہ نبا کے بیان کیے گئے، جس میں سے کچھ ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کی ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں پروردگارہ اس قرآن کو ہمارے جسمی اور روحی دونوں امراض کی شفا کا ذریعہ قرار دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.